बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 10 अप्रैल है, 2026 है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि सितारे शिद्दत के साथ तब्दील हो रहे हैं और चीज़ें अब तब्दीली की सिमत में जाएंगी। हालात और वाक़यात देखें कुछ और हैं, मगर 10 अप्रैल 2026 के सितारे एक और हाल बयान कर रहे हैं, जो मैं आपसे इंशाल्लाह सितारों की रोशनी में जो अंदाज़न हमारा डेटा कलेक्शन है वो बयान करने की कोशिश करेंगे। जैसे जैसे दोस्तों जंग का वक्त रहा और मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये जंग अमेरिका को बहुत भारी पड़ेगी। आज दोस्तों जो मरीख है वो बुर्ज हमल में 0 दर्जे पे एंटर हो चुका है। इसके असरात बहुत अहमियत रखते हैं। अब दोस्तों आने वाले 2 दिन, आज जुमा, हफ्ता और एतवार, ये दोस्तों 3 दिन जो है मैं लाहौर में मौजूद रहूँगा। जो अब आप मिलना चाहते हैं वो नीचे दिए गए नंबर पे फ़ोन करके अपना वक्त ले सकते हैं। अब दोस्तों ये जो मरीख यहाँ पे आया है जायचे में, पहले दर्जे पे जो नेचुरल जायचा है उसके नुक्ता आगाज़ पे एंटर हुआ। माजी में भी मैंने बहुत ज़्यादा प्रेडिक्शंस की इसी सितारे के हवाले से, बाकी सितारों के हवाले से, और मैंने अर्ज़ किया था कि दुनिया में एक धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है। अब वो जो धोखा फ्रॉड दुनिया में हुआ वो आप देखिए, अमेरिका बहादुर आया और उसने आके जनाब इसराइल के साथ मिलके ईरान पे हमला किया। अब जब ईरान ने जवाबी वार किए और बड़ा दिलेराना तरीके पे वो इनके साथ लड़ा, तो अमेरिका बहादुर दुम दबा के भाग गया। आज जबकि मरीख बुर्ज हमल में पहुंचा है, पाकिस्तान के जायचे के पहले खाने में, मैंने आपको माजी में अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान यह ख़ित्ता 30 दर्जे अर्ज़वल वाला स्ट्रॉन्ग होगा। आज अमेरिका भी कह रहा है कि जी पाकिस्तान की बड़ी मेहरबानी, उन्होंने हमारी जंग बंदी करवाने में साथ दिया। ये मेरी वो प्रेडिक्शन पूरी हुई जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि 30 दर्जे अर्ज़वल पे जो मुल्क वाक़ हैं वो आप आगे आएंगे। मैंने अर्ज़ किया था कि उसमें मेरी कैलकुलेशन में चीन, पाकिस्तान, रूस और तुर्की और उसके साथ ईरान भी उसमें शामिल नज़र आता है। आज ईरान की करेंसी स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो गई है। अब ये जो मरीख यहाँ पे पहुँचा है ये अमेरिका की करेंसी के ज़वाल की निशानदही ला रहा है। और दूसरी सबसे अहम बात, इमरान खान नाकाबिले बयान हद तक अब स्ट्रॉन्ग होते आएंगे, ये हमारी अगली प्रेडिक्शन है। खान साहब के जायचे में उसके 5वें खाने में दोस्तों इस वक्त जो सियारगान की पोजीशन है, मरीख, शम्स, ज़ोहल और नेपचून उनके 5वें खाने में आ चुके हैं। उनका ज़ाती सितारा मुश्तरी बुर्ज सुल्तान में बादशाह के मकाम पे बैठा हुआ है। और यहाँ पे एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि जायचा जो बात करेगा, सितारे जो बात करेंगे, जो चीज़ें हमें समझ आएंगी वो हम दोस्तों बयान करेंगे। हालात और वाक़यात पे तबसरा करने वाले लोग हमसे बहुत ज़्यादा इल्म रखते हैं और उनका जो नॉलेज है वो काफ़ी है। हम छोटा मोटा अंदाज़ों का सितारों का इल्म बयान करते हैं और मैं अपने अहबाब का बेहद मशकूर हूँ कि वो बड़े गौर से इस फ़कीर की बात सुनते हैं और अब आप समझ जाते हैं कि ये डेटा कलेक्शन है, कोई गैब का इल्म नहीं है। और मेरा ईमान ज़ाती तौर पे वो ये है कि खालिक के फ़ैसले एक मखलूक नहीं जान सकती। तो मरीख का यहाँ पे आ जाना और नेपचून का उसको वेलकम करना, नेचुरल जायचे में यहाँ पे ज़ोहल का मौजूद होना और उसके साथ साथ शम्स का यहाँ मौजूद होना और नेपचून का प्लूटो के साथ अपना हद इत्तिसाल में मौजूद होना, ये मेरे ख़्याल में जितना मेरी डेटा कलेक्शन है, जब से ये दुनिया बाद है ये पहली दफ़ा हो रहा है। अगर दोस्तों मजहबी तौर पे भी देखा जाए तो ज़मीन एक नामालूम सिमत में सिरक रही है और कुरान पाक में है कि ये सब चीज़ें एक वक्त में ख़त्म हो जाएंगी। एक नुक्ता आगाज़ है, एक नुक्ता अंजाम है। जायचे में एक नुक्ता आगाज़ है, एक नुक्ता अंजाम है। माजी में दोस्तों 99 में जब मैंने ये प्रैक्टिस का एस्ट्रोलॉजी प्रैक्टिस शुरू की आहिस्ता आहिस्ता, तो मेरे पास एक कंपनी के नुमाइंदे आए। उन्होंने कहा जी हम डिस्ट्रीब्यूशन लेने लगे हैं यहाँ मुल्तान में इस कंपनी की। मैंने कहा ये कंपनी इतनी ऊपर जाएगी कि आपसे डिमांड पूरी नहीं होगी। उन्होंने कहा इसका क्या मतलब है?
میں نے کہا جی اس کا نقطہ آغاز تو بہت تکڑا ہے اور نقطہ انجام اس سے بھی بہتر ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا آپ نقطہ انجام تک پہنچ پائیں گے، کیونکہ درمیان میں جو ستارہ زحل تھا اس کا تھوڑا کرائسس آنا تھا۔ اب دوستو وہی ہوا کہ وہ کمپنی کا اتنا بزنس ہوا کہ اس کے جو اونر تھے، 4 اونر تھے اور چاروں کی آپس میں پھوٹ پڑ گئی، ہر بندہ قبضہ کرنے کے چکر میں پڑ گیا اور وہ کمپنی بند ہو گئی۔ یہ دوستو آغاز در انجام کی بات ہے۔ یہ میں نے آپ کو اس لیے سنائی کہ نقطہ آغاز میں مریخ پہنچ چکا ہے اور جو زائچے کا نقطہ انجام ہے، چوتھا خانہ ہے، وہاں پہ مشتری بیٹھا ہوا ہے، اور جب مریخ یہاں پہنچا تو کیونکہ زحل بیٹھا ہوا ہے برج حمل میں اور جو چاند ہے وہ موجود ہے برج جدی میں۔ جب ستارے دوستو ایک دوسرے کے گھروں میں ہوں تو حالت کران میں پڑھے جاتے ہیں، یہ زائچے کا قانون ہے۔ اب یہاں پہ جو آنے والا وقت، میں نے آپ کو ماضی میں عرض کیا تھا کہ چیزوں کے جو ریٹ اپ جا رہے ہیں یہ ڈاؤن آئیں گے، کیونکہ زہرہ برج ثور میں پہنچنے والا ہے۔ آپ میری ذرا یہ ویڈیو دیکھیے۔ تو آج ہم جن حالات اور واقعات کا بطور پاکستانی قوم مہنگائی کا شکار ہیں کہ مہنگائی جو ہو رہی ہے اس کے کم ہونے کا وقت بھی انشاءاللہ آ جائے گا۔ دیکھیں دوستو، اب یہ ریٹ نیچے آنے کی سمت میں ہے، چیزیں بہتر ہونے کی سمت میں ہے۔ پھر میں عرض کرتا چلوں، اللہ کا فیصلہ قوی ہے، غالب ہے۔ وہ جس سے جو کام لینا چاہے، وہ بندہ چاہے اللہ کو مانتا ہو چاہے نہ مانتا ہو، اس سے اللہ نے وہ کام لینا ہے، اس کی کیا جرت ہے وہ کام نہ کرے۔ تو زائچے میں خان صاحب سٹرونگ ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ زائچے کے مطابق ان کے زائچے کے 5ویں خانے میں 4 ستارے اکٹھے ہو چکے ہیں۔ اس کے پیچھے دوستوں 5واں ستارہ بھی آ رہا ہے، مطلب اس کے پیچھے آپ سمجھیے کہ عطارد بھی یہاں آ رہا ہے، اور آنے والے 10 دنوں میں دوستو جو عطارد ہے وہ بھی یہاں پہنچ جائے گا۔ اب اس آنے والے وقت میں یہ جیسے جیسے ستارے برج حمل میں اکٹھے ہوں گے، اس کی پریڈکشنز بہت زیادہ ہیں۔ اس کی دوسری بڑی پریڈکشن عمران خان کے مخالفین کا اور فارم 47 کی حکومت کے جانے کا یہ نقطہ آغاز ہے، مریخ کا یہاں آ جانا، کیونکہ تبدیلی آئے گی۔ زائچے میں تبدیلی کے ستارے اکٹھے ہو گئے ہیں، پہلے والی حکومت نہیں رہے گی، پہلی والی باتیں نہیں رہیں گی، چیزیں تبدیل ہوں گی دوستو۔ فارم 47 کے وزیر اعظم جتنے مرضی شادیانے بجا لیں کہ ہم نے بہت بڑا کام کیا ہے، لیکن در حقیقت جو اینڈ والے ستارے ہیں دوستو وہ آ چکے ہیں۔ اب صورتحال جو کام نیا ہونا ہے اس میں ان کی گنجائش نہیں ہے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل دوستو زائچے میں، پاکستان کے زائچے کو اگر پڑھا جائے تو پاکستان کے زائچے کے 10ویں خانے میں نے عرض کیا کہ چاند بیٹھا ہوا ہے اور 10ویں خانے کا حاکم ستارہ حالت زوال میں ہے، اور یہاں پہ چاند بھی اپنے گھر کو 7ویں نظر ناظر ہے، اور 7ویں نظر ناظر ہونے کے ساتھ ساتھ اس کی نحس نظر زحل کے ساتھ ہے اور اسی کی نحس نظر مشتری کے ساتھ ہے۔ تو یہ اینڈ آف دی ڈے والی بات کر رہے ہیں، اینڈ آف ڈے کہ اب ان کے جانے کا وقت آ گیا، چیزیں بدلنے کی سمت میں جائیں گی۔ اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ خان صاحب کے زائچے کو اگر بہت زیادہ غور سے پڑھا جائے تو ان کا جو مشکل وقت ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ مریخ ان کے زائچے کے 4تھے خانے سے جا چکا ہے، ان کے اب 4تھے خانے میں صرف عطارد حبوط میں ہے۔ طاقت کا محور بدل گیا۔ اب عمران خان کے میں نے عرض کیا تھا کہ وہ ان کے بچے، ان کے پیروکار، ان سے محبت کرنے والے لوگ جو انہیں اپنا رہبر مانتے ہیں، جو انہیں اپنا استاد مانتے ہیں، اپنا گرو مانتے ہیں، وہ اب سامنے آئیں گے، ان کی صورتحال بہتر ہوگی، کیونکہ ہو ہی نہیں سکتا کہ 5 ستاروں کا کران کسی بھی جگہ پہ ہو اور چیزیں تبدیل نہ ہوں۔ یہ زائچے کا سب سے بڑا قاعدہ کلیہ ہے۔ تو دوستو یہ آج 10 اپریل 2026 کا وقت ہے۔ پچھلی ویڈیو میں دوستو معذرت کرتا ہوں کہ میں نے جلدی میں مریخ کو برج حمل میں بول دیا۔ مریخ برج حوت کے آخری درجے پہ تھا، اور اگلی میں نے بات اس میں بیان کی ہے کہ مریخ برج حمل میں آ رہا ہے۔ تو یہ آپ سمجھیے کہ بولتے ہوئے سم ٹائم حمل کی جگہ پہ حوت نکل گیا، معذرت خواہ ہوں۔ جیسے جیسے دوستو اس سے ستارے آگے آئیں گے، چیزیں تبدیل ہوں گی، ہم انشاءاللہ آپ کو یہ چیزیں بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ دوستو ہماری دوائی فلیکسی کیور جوڑوں کے درد کی بہت عمدہ بڑی زبردست دوائی ہے۔ یہ آپ کے جسم میں تمام جو اکڑاؤ ہے، جو کھچاؤ ہے، اور جو ایون ڈھیلا پن ہے اس کو بھی ٹھیک کرتی ہے، جوڑوں کا درد بھی ٹھیک کرتی ہے، اور اس کا ایفیکٹ اتنا زبردست ہے کہ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے ان کی
قوت مدافعت بڑھاتی ہے، جسم میں دردیں ختم کرتی ہے، اور اس کے ساتھ شوگر کا لیول بھی نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ نیچے دیے گئے نمبر پہ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔